अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं उसमें हम आपको दुनिया के एक ऐसे समंदर के बारे में बताएंगे जो दुनिया के तमाम समंदरों से मुख्तलिफ है। इसराइल और उर्दन के किनारों पर वाक़े ये समंदर बहीरा मुर्दार कहलाता है। इंग्लिश में इसे डेड सी और अरबी में इसे बहरुल मय्यत कहते हैं। इसका इतना खतरनाक नाम होने की वजह यह है कि इस समंदर में किसी भी किस्म की जानदार शय पाई नहीं जाती और ना ही किसी जानदार शय का इस समंदर में सरवाइव करना मुमकिन है। तो इससे पहले कि हम तफसील में जाएं, हम आपसे ये दरख्वास्त करेंगे कि अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सुर्ख बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए या बेल आइकन को क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर बन जाइए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बआसानी बगैर किसी डिले के मिलती रहें। तो नाज़रीन, जैसे हमने आपको बताया कि इस समंदर में कोई भी जानदार शय पाई नहीं जाती। उसके अलावा अगर कोई जानदार शय इस समंदर में चली भी जाए तो उसका जिंदा रहना ज्यादा मुमकिन नहीं है। इसी खासियत की बिना पर इस समंदर को बहरा मुर्दार यानी डेड सी या बहरुल मय्यत का नाम दिया गया है। लेकिन तहकीक के मुताबिक साइंसदानों ने ये डिस्कवर किया है कि इस समंदर की तह में जरासीम और बैक्टीरिया जरूर पाए जाते हैं। तो दोस्तों, बहीरा मुर्दार जैसा कि इसका नाम है, ये असल में एक समंदर नहीं है। ये नमक के पानी की एक झील है जिसमें दरियाए उर्दन आकर गिरता है और जितना पानी इसमें आकर गिरता है वो वहीं ठहरा रहता है और किसी और सिमत में सफर नहीं करता। साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक इस समंदर का पानी दूसरे समंदर के पानी से 9.6% ज्यादा नमकीन है। बेशक दरियाए उर्दन का साफ पानी इसमें आकर गिरता है, लेकिन पानी के लिए आगे जाने की कोई जगह नहीं, इसलिए तमाम पानी आबी बुखारात की सूरत में तहलील हो जाता है और बाकी मांदा पानी पहले की निस्बत ज्यादा नमकीन हो जाता है। इस समंदर के नमकीन होने की एक और वजह यह है कि यहाँ पर जो बारिश होती है उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड की तादाद बहुत ज्यादा होती है और जब वो पानी पत्थरों से आकर मिलता है तो वो उनको सोडियम और क्लोराइड की सूरत में तोड़ देता है, जो कि हम सब जानते हैं कि नमक के दो अहम अज्जा हैं। उसके अलावा इस समंदर की सबसे खास बात यह है कि ये सतह समंदर से 420 मीटर नीचे है, यानी दुनिया के तमाम समंदरों की सतह से 420 मीटर नीचे, जिसकी वजह से ये दुनिया का सबसे गहरा समंदर भी बन जाता है। इसके अलावा दोस्तों, कदीम मिस्र में मुर्दों को हुनूद करने का जो एक रिवाज था, यानी उनको ममीज बनाने का जो एक तरीका था, उसका बहरा मुर्दार से एक काफी गहरा ताल्लुक है, क्योंकि बहरा मुर्दार के साहिल पर एस्फाल्ट नामी उनसर एक कसीर तादाद में पाया जाता है। एस्फाल्ट एक काले रंग का तारकोल जैसा एक उनसर है जिसे कदीम मिस्री मुर्दों को हुनूद करने के लिए इस्तेमाल करते थे, यानी उन्हें ममीज बनाने के लिए एस्फाल्ट को बहरे मुर्दार के साहिल से इकट्ठा करके उन्हें मुर्दों को हुनूद करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। इसके अलावा बहरे मुर्दार के पानी को बहुत सी बीमारियों के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। कदीम दौर से ये माहिरीन तिब की तवज्जो का मरकज है और आजकल भी कितने साइंसदान और तिब्बी माहिरीन इस बात पर तहकीक कर चुके हैं और इसके पानी और इसके इर्द गिर्द पाए जाने वाले नमक को तरह तरह की जिल्द की बीमारियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बहरे मुर्दार के साहिल के आसपास पाई जाने वाली कीचड़ और नमक बहुत सी जिल्द के अमराज के लिए अद्वियात के तौर पर भी इस्तेमाल होता है और कई क्रीमों और लोशंस में भी इस कीचड़ और नमक को इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा इस साहिल पर पाए जाने वाला पोटेशियम, जो कि पानी में हल होने की काफी अहलियत रखता है, उसे एक खाद के तौर पर यानी एक फर्टिलाइजर के तौर पर कदीम जमाने से इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा ये दुनिया की सबसे गहरी नमकीन पानी की झील, जो कि 330 मीटर गहरी यानी 1083 फुट गहरी है, ये जबूती की झील असाल के बाद दुनिया की सबसे नमकीन तरीन झील है। ये जखीरा आब 30% शोरीदगी के साथ समंदर से 8.6 गुना ज्यादा नमकीन है और कई मकाम पर इसकी शोरीदगी इससे भी ज्यादा पाई गई है। इसराइली माहिरीन का कहना है कि ये बहीरा रोम से 9 गुना ज्यादा नमकीन है।
جس کی شوریدگی 3.5% ہے، جبکہ مذکورہ ماہرین بحیرہ مردار کی شوریدگی کو 31.5% بھی قرار دیتے ہیں۔ اس سمندر کے طول و عرض کے بارے میں اگر بات کی جائے تو بحیرہ مردار 67 کلومیٹر یعنی 42 میل طویل اور زیادہ سے زیادہ 18 کلومیٹر یعنی کہ 11 میل تک عریض ہے۔ بحیرہ مردار ہزاروں سالوں سے بحیرہ روم کے گرد بسنے والے سیاحوں کے لیے بہت پرکشش مقام ہے، اور بے حد شوریدگی کے باعث اس میں کوئی آبی حیوانات اور پودے نہیں پائے جاتے، جبکہ اس میں کوئی انسان ڈوب بھی نہیں سکتا۔ اسے بحیرہ نمک بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کا پانی بے حد نمکین ہے۔ اس کے ساحل پر سوڈیم اور کلورائڈ بے تحاشا تعداد میں پائے جاتے ہیں، جسے بارش کا پانی توڑ کر نمک کی صورت میں پانی میں حل کر دیتا ہے۔ اسلامی اعتبار سے قرآن مجید بار بار اپنے قاری کو پہلے گزر جانے والی قوموں کے حالات کے بارے میں عبرت لینے کے لیے نصیحت کرتا ہے، اور اس میں بحر مردار کا ذکر بھی کافی مقامات پر آیا ہے۔ دنیا میں آج بھی وہ مقامات عبرت موجود ہیں جو گناہوں پر ڈٹے رہنے والی قوموں کا انجام یاد دلاتے ہیں۔ بحر مردار بھی ایسا ہی ایک مقام ہے۔ جب اس کے کنارے پر بسنے والی بستیوں سدوم اور آمورا نے گناہوں پر ڈٹائی سے ڈٹے رہنے کی حد کر دی تو بالآخر عذاب کے فرشتے آئے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، فرشتوں نے کہا، اے لوط، ہم تیرے پروردگار کے بھیجے ہوئے ہیں، ناممکن ہے کہ یہ تجھ تک پہنچ جائیں، بس تو اپنے گھر والوں کو لے کر کچھ رات کے لیے نکل کھڑا ہو، تم میں سے کسی کو بھی مڑ کر نہ دیکھنا چاہیے بجز تیری بیوی کے، اس لیے کہ اسے بھی وہی پہنچنے والا ہے جو ان سب کو پہنچنے والا عذاب ہے، یقیناً ان کے وعدے کا وقت صبح کا ہے، کیا صبح بالکل قریب نہیں؟ پھر ارشاد ہوتا ہے، پھر جب ہمارا حکم آن پہنچا، ہم نے اس بستی کو زیر و زبر کر دیا، اوپر کا حصہ نیچے کر دیا اور ان پر کنکریلے پتھر برسائے جو تہ بتہ تھے، تیرے رب کی طرف سے نشاندار تھے اور وہ ان ظالموں سے کچھ بھی دور نہ تھے۔ اس کے علاوہ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور ہم نے لوط علیہ السلام کو بھیجا جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا، تم ایسا فحش کام کرتے ہو جو تم سے پہلے دنیا جہان والوں میں سے کسی نے بھی نہیں کیا، تم مردوں کے ساتھ شہوت رانی کرتے ہو عورتوں کو چھوڑ کر، بلکہ تم تو حد سے ہی گزر گئے ہو۔ اور جب ان کی قوم سے کوئی جواب نہ بن پڑا بجز اس کے کہ آپس میں کہنے لگے کہ ان لوگوں کو اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ بڑے پاک صاف بنتے ہیں، سو ہم نے لوط علیہ السلام کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیا بجز ان کی بیوی کے کہ وہ انہی لوگوں میں رہی جو عذاب میں رہ گئے تھے، اور ہم نے ان پر خاص طرح کا مے برسایا، بس دیکھو تو صحیح ان مجرموں کا انجام کیسا ہوا۔ اس کے علاوہ سورۃ الاعراف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام ایمان والوں کے ساتھ سوغر کی بستی ہجرت فرما گئے، جس کے دوران سدوم اور آمورا پر شدید ترین عذاب آ گیا جس نے انہیں مٹا کر رکھ دیا۔ آج بحیرہ مردار ایک ایسی جھیل ہے جو سطح سمندر سے تقریباً آدھا کلومیٹر پست ہے۔ اس کے کنارے ان برباد قوموں کے آثار بھی ملتے ہیں۔ کچھ عرصہ قبل یہ ثابت ہوا کہ یہ کرۂ ارض کا پست ترین مقام ہے۔ آج بھی اس کے ساحلی نشیبی علاقے میں سدوم کا مسکن 90% سے زیادہ گندھک یعنی سلفر پر مشتمل ہے۔ سلفر جو کہ ایک انتہائی آتش گیر مادہ ہے، ہمارے گھروں میں آگ جلانے والی ماچس بھی اسی سلفر سے ہی تیار ہوتی ہے۔ ماہرین ارضیات کے مطابق یہ کنکر کسی جیو تھرمل ایکٹیویٹی کا نتیجہ نہیں، کیونکہ جیو تھرمل ایکٹیویٹی سے بننے والے پتھروں میں سلفر 40% سے زائد نہیں ہوتا۔ یہاں جا بجا جلی ہوئی چٹانیں اور غار ہیں جن پر جلنے کے اثرات واضح ہیں۔ آج بھی اس علاقے پر ویرانی کا راج ہے، نباتات اور جاندار نہ ہونے کے برابر ہیں، دور دور تک زمین پر راکھ اور جلنے کے اثرات واضح ہیں۔ قریبی پہاڑیاں مخدوش ہیں اور اسی علاقے میں موجود بحیرہ مردار
دنیا میں سب سے زیادہ نمکین پانی کی جھیل ہے۔ اس میں کوئی آبی جانور نہیں پائے جاتے، اس لیے کہ یہ زندگی کے لیے انتہائی ناموزوں ہے۔ اس پانی کو پینا بھی ممکن نہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں ہم نے آپ کو ماہرین کی تحقیق اور قرآنی حوالوں کے مطابق بحیرہ مردار کے بارے میں بتایا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سبسکرائب کرنے کے لیے سرخ بٹن پر کلک کیجئے یا بیل آئیکن کو دبائیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔